غزل مومن خان مومن، آواز و پیشکش راحیل فاروق۔ وہ جو ہم میں تم میں قرار تھا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو، وہی وعدہ یعنی نباہ کا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ وہ جو لطف مجھ پہ تھے پیشتر، وہ کرم کے تھا میرے حال پر، مجھے سب ہے یاد ذرا ذرا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ وہ نئے گلے، وہ شکایتیں، وہ مزے مزے کی حکایتیں، وہ ہر ایک بات پہ روکنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ کبھی بیٹھے سب میں جو روبرو، تو اشارتوں ہی سے گفتگو، وہ بیان شوق کا برملا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ ہوئے اتفاق سے گر بہم، تو وفا جتانے کو دم بدم، گلائے ملامت اقربا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ کوئی بات ایسی اگر ہوئی کہ تمہارے جی کو بری لگی، تو بیان سے پہلے ہی بھولنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ کبھی ہم میں تم میں بھی چاہ تھی، کبھی ہم سے تم سے بھی راہ تھی، کبھی ہم بھی تم بھی تھے آشنا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ سنو ذکر ہے کئی سال کا، کہ کیا ایک آپ نے وعدہ تھا، سو نباہنے کا تو ذکر کیا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ کہا میں نے بات وہ کوٹھے کی، میرے دل سے صاف اتر گئی، تو کہا کہ جانے میری بلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ وہ بگڑنا وصل کی رات کا، وہ نہ ماننا کسی بات کا، وہ نہیں نہیں کی ہرا نہ دا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔ جسے آپ گنتے تھے آشنا، جسے آپ کہتے تھے با وفا، میں وہی ہوں مومن مبتلا، تمہیں یاد ہو کہ نہ یاد ہو۔